हाँ जी जनाब, मुझे सब कट रहे हैं जी। हमने हमारा पहले इरादा था 77 निस्बत रोड पे हमारी ब्रांच थी, उधर डॉक्टर हारिस बकायदगी से आते थे। उसके बाद उनका एक अपना उनका एक्सीडेंट हो गया, जिसकी वजह से उनको ज़रा प्रॉब्लम हो गई इधर आने में। उसके बाद हम लोग यही करते हैं कि जब कोई पेशेंट आता है, हम उसकी सारी हिस्ट्री, उसका रिकॉर्ड हम लेते हैं। उसके बाद अपना उसको डायग्नोस करके उनसे पूछ के जो वो मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं वो मेडिसिन जो हम देते हैं। आपने ये बनाया हुआ है, आपको लगता है एथिकली ये सही है? नहीं नहीं ठीक, बिल्कुल नहीं ठीक। इतने रूम में इतने बंदे, इतना तो वॉशरूम होता है, इतना तो कुछ भी नहीं। आपका ड्राइंग आप जितना बड़ा है, मैं नीचे देख के आया हूँ। मेरी बात सुने। देखिए मैं ट्रीटमेंट वाली फाइल मंगवाई थी, एक फॉरनर भी है यहाँ पे। मेरी बात सुने। मैं खुद एंटी नारकोटिक्स में रहा हूँ, ठीक है। 2000 की बात है, उस वक्त मैं पूछता कुछ हूँ, आप अपनी स्टोरी सुनाई जा रहे हैं। मैं क्या पूछ रहा हूँ, मैं पूछ रहा हूँ साइकेट्रिस्ट आता है या नहीं आता? साइकेट्रिस्ट नहीं आ रहा। मैं आप ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर भी नहीं आ रहा, ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर नहीं आ रहा। मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं कुछ पेशेंट हैं जो बात करना चाहते हैं, लेकिन मसला है कि वो आप इनको जरा आगे पीछे करें, मालकान के सामने डर रहे हैं। ठीक है, ट्रीटमेंट देते हैं। मैं पूछता हूँ कि जनाब ये पेशेंट है, इसके ऊपर इसकी ये प्रॉब्लम है, इसका मेंटल कंडीशन ये है, इसको ये डिसऑर्डर मौजूद है इसके अंदर, ठीक है। ये मालकान के होते हैं ये बात ही नहीं करते, वो कहते हैं हमें मारेंगे, इसका क्या करें आप, अंडर ड्यूरेंस है सारे, वो कहते हैं हम बात नहीं करेंगे। डॉक्टर साहब है ये ऑनलाइन की बात कर रहे हैं, ये अच्छी चीज तो लाए ऑनलाइन। ये जहाँ बात हो रही है साइकोलॉजिस्ट और साइकेट्रिस्ट, कादमी साहब एक मिनट जी ठहरे। डॉक्टर साहब मुझे बताइए कि ये आप, मैं सारा देख चुका हूँ। एक तो इसमें जो इनको करने की ज़रूरत थी वो इन्हें पहले करना चाहिए था कि एक एग्जॉस्ट फैन ज़रूर लगाते, क्योंकि ये जो ड्रग एडिक्ट्स होते हैं इनमें किसी ना किसी को HIV TB ये वो हो सकती है। अगर एक भी यहाँ किसी को TB है तो वो हम भी अक्वायर कर सकते हैं। जिस दिन हमारी इम्यूनिटी कम होगी तो हमें भी जरासीमों का असर हो सकता है, क्योंकि ये क्लोज्ड एटमॉस्फेयर है। यहाँ एक बंदा भी खांसी करेगा तो दूसरे को, तीसरे को, सबको, एक छोटा सा कमरा है। तो ये कुछ थोड़ा सा आपको एक तो स्ट्रक्चरल यहाँ चीज़ें होनी चाहिए, ये एक ट्रीटमेंट सेंटर होना चाहिए प्रॉपर। डॉक्टर ही कोई नहीं है, वो डेफिनेटली इनके 3 मेडिकल ऑफिसर होने चाहिए इनके पास, क्योंकि वो SOP जो है हेल्थ केयर कमीशन का, वो भी ये कहता है कि साइकेट्रिस्ट अगर कम है तो साइकेट्रिस्ट ऑन कॉल होगा, मगर जहां मेडिकल ऑफिसर हर वक्त मौजूद होगा, और 3 मेडिकल ऑफिसर और 1 रिलीवर, क्योंकि ऑब्वियसली एक दिन हर बंदे ने छुट्टी भी करनी हफ्ते में। दूसरी चीज ऐसे आपका ये सेंटर है, ये इधर हमें आए 5 माह हुए, वैसे कितनी देर से आपने बोर्ड नहीं लगाया बाहर, ये नहीं बताया किसी को, आगाही नहीं दी? ऑनर जो है घर का वो हमें लगाने नहीं दे रहा, कमर्शियल लगाएंगे गैर क्यों नहीं, क्योंकि आप कमर्शियल नॉन कमर्शियल एरिया में कमर्शियल काम कर रहे हैं ना, या सारे कमर्शियल है। हमारे साथ वाले घर में प्रेस चल रहे हैं, वो भी कमर्शियल है, उसके आगे ये कोठी तो रेजिडेंशियल है ना, रेजिडेंशियल एरिया है ना, रेजिडेंशियल है। लाहौर में सारे जितने भी रिहैब्स हैं सारे कमर्शियल एरियाज, गैर कानूनी ही है, रेजिडेंशियल एरियाज में घर है, गैर कानूनी ही है, गैर कानूनी नहीं, मैं बात कर रहा हूं। जो है ना वो तो चुपके नहीं होनी चाहिए, रिहैबिलिटेशन सेंटर तो जी मैंने बताया, मुझे बाद में मारेंगे, आपको नहीं मारेंगे, आपको साथ ले जाएंगे, ठीक है, साथ ले जाएंगे। आप अपना जो आप इनके पूरेगा, किसी को कोई नहीं है, मैं आपको छोटी देता हूँ, ये मेरे साथ खड़े हैं, देखिए इनमें से किसी को कुछ ना कहिएगा, मारता पहले भी कोई नहीं है यहाँ पे, और आपको मारते हैं जी, ये वार्ड बॉय जो इन्होंने अंदर रखे हैं उनको इजाजत दी हुई है। किस वजह से आप सारी वजह पूछें। यहाँ पे कोई, मैं यहाँ पे किसी को मारपीट से इलाज कैसे कर लेंगे आप बाबा? मारपीट होती नहीं है, एक बच्चे को आप ज़हनी तौर पे, मेरे पास एक मारपीट कैसे होती, मेरे पास क्या मार, क्या कर, ये सुने यूनुस साहब किधर है, ये सुनवाना जरूरी, कादमी साहब हाँ जी क्या क्या होता है इधर, सही बताएं, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा, गारंटी होगी सर जी। मैं आया था मेंटल हॉस्पिटल में दाखिल होने के लिए, उधर जगह नहीं मुझे मिली। इधर किसने भेजा? इधर मुझे मेरी वालदा और भाई छोड़ के गए इधर, तो इन्होंने मुझे 3 दिन दवाई नहीं दी, 3 दिन मैं एडिक्शन में रहा। खुल के दसो यार, 3 दिन में ये डर रहे हैं सभी, इतने इतने मोटे डकरे गाजरों के आते हैं और मसर आते हैं, 2 चीज़ें मिलती हैं सिर्फ, मसर मिलते हैं हमें, तो रात को 2 रोटियां मिलती हैं, दोपहर को 3,
ہاں جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں بات کرتا ہوں اسٹاف کو پہلے باہر کہہ رہے باہر ہے سارا باہر ہے کوئی نہیں دیکھیں سارا باہر یہ مینٹل نہیں ہے ان کو زبردستی رکھا ہوا میرے گھر میں لڑائی ہوئی تھی گھر میں میرے ٹینشن ہوئی تھی تو میرے بھائی جو ہے زبردستی میرے یہاں جمع کرا گئے تو انہوں نے کہا کہ جی یہ ان کے خیال کے مطابق کہ شاید میرا کوئی مینٹل ڈس آڈر ہو گیا ہے حالانکہ میرا کوئی مینٹل ڈس آڈر نہیں ہے کسی ڈاکٹر نے آج تک مجھے چیک نہیں کیا کسی نے آگے مجھے یہ نہیں دیکھا کہ یہ مینٹل اس کو ڈس آڈر ہے یا نہیں ہے یا کیا مسئلہ ہے یہ بندہ ٹھیک ہے غلط ہے کیسا ہے کس طرح کا اس کو داخل کیا جائے نہ کیا جائے ایسا کچھ نہیں ہوا اور نہ آج تک کسی ڈاکٹر نے آگے میرے سے رابطہ کیا ہے ادھر بھی ڈاکٹر آپ کو نہیں ملتا بالکل نہیں ملا تو آپ کو دوائی کیسے دیتے ہیں پھر دوائی رات کو میں بتا پوڑیاں پکڑا دیتا ہے میڈ کو پوڑیاں پکڑاتا ہے میڈ پوڑیاں منہ میں ڈال دیتا ہے ایڈکشن تو چلو ہو گیا مینٹل ڈس آرڈر پیشنٹ کا علاج جو ہے وہ آن لائن ہو رہا ہے یعنی اب خواجہ حارث صاحب کا یہ نام مجھے یقین ہے جی آپ سارے لوگ سچ بولیں گے تاکہ آپ لوگوں کا بھلا ہو سکے آپ کے لیے کچھ کیا جا سکے جی بولو یار سیدھی گل کرو تھی آج کچھ بھی نہیں ہوا تین مہینے ہو گئے اسی علاقے میں رہتے ہیں راج گڑھ میں اچھا جی آپ کیا کہہ رہے ہیں آئی ایم اسپیکنگ ٹروتھ سر لاٹ آف پیشنٹ فولکس جونز ہیں وہ انجیکشن یوز کرتے ہیں بیکاز ان وہ ڈیمائز ہو جاتی ہے ان کی جونسیا ان کو سیو کرنے کے لیے یہاں پہ جونسن اور ان کے والدین ان کو جمع کراتے ہیں تاکہ ان کی جان بچائی جا سکے جونسا سر اکثریت کے ساتھ زیادہ یہی ہوتا ہے بعض کا سر جونسیا نہیں مارے یہ جھوٹ بول رہے ہیں سارے ہاں یہ جھوٹ بول رہے ہیں کیا کیا اور ہوتا ہے ایک منٹ جی آپ جھوٹ بول رہے ہیں سارے وہ کہتا ہے آپ جھوٹ بول رہے ہیں بتاؤ سچ کیا ہے یہ عامر چیشتی سے کون کون آیا عامر چیشتی سے ہاں جی السلام علیکم کیا حال ہے اچھا تو آپ عامر چیشتی سے ادھر کیسے پہنچ گئے پھر بس گھر والوں نے تو ادھر کیا حالات ہیں بس مجھے لگتا ہے ادھر حالات خراب ہے آپ کے سامنے آپ سچ بولو یار آپ تو کرج والے ہو حوصلے والے ہو ہم ساتھ ہیں آپ کے دیکھو ساری پولیس لے کے آئے ہیں ڈی ڈی ایچ او لے کے آئے ہیں تماشا ٹیم ہے پوری پروڈیوسر صاحب ہیں ہمارے سارے لوگ ادھر ہیں سچ بولو نا تمہارے ساتھ ہیں سارے کیا کیا ہے ادھر یہ بچہ سچ بول رہا ہے صرف یہ سچ بول رہا ہے جب سے ہم آئے ہیں میں بھی سچ بولوں گا اس کو پہلے بتاؤ کیا کیا ہوا ہاں جی عامر چیشتی والے بتائیں بلائیں ادھر بلا لیں ادھر بلا لیں ہاں یہ تو عامر چیشتی میں بھی تھے آپ آپ کو علیحدہ انہوں نے روم میں رکھا ہوا تھا یہ جی ابتدائیہ میں چلائیے گا ان سے ہماری ٹاک ادھر ہوئی تھی یہ بھی عامر چیشتی ٹھیک ہے میری بات ہوئی ان سے ٹھیک ہے اچھا ٹھیک ہے مجھے بتاؤ کیا چکر ہے چکر کیا ہے سر دیکھیں کہ میں نا میں یہ بتا رہا ہوں مجھے کہتا ہے کہ یار مسر دیتے ہیں مسر دیتے ہیں اور گوشت نہیں دیتے مسر دال سے علاوہ اور کچھ گوشت وغیرہ اور سبزی آتی ہے ڈکرے گاجروں کے اتنے موٹے پیٹوں میں درد ملتی ہیں گونگلو وغیرہ ملتے ہیں گونگلو گاجرے جی اور دال سر سانڈی سانو نا چنگی طرح پھینٹنا ہے تو سان جانا ہے اسی مرینا میرے اندر تعین کوئی ہاتھ نہیں لائے گا یہ سیل ہو گے یہ بند ہو گے مرینا یہ بند ہو گے یہ کلینک نہیں کھول سکن گے کمال ہے آپ یہ رہیں گے تو یہ جیلے جا رہے ہیں سارے سر تو پولیس آئی ہے ساتھ آپ نے پولیس دیکھی ہے پولیس دیکھی ہے لیکن یہ روٹین ہے ہمیں آپ کو کون مارے گا جب یہ جیل ہوں گے سارے کون مارے گا بتائیں مجھے یہ ہمیں آپ بات سچ کریں لٹکا کے مارتے ہیں یہاں پہ باری باری نکال کے ادھر کیا کرتے ہیں باری باری نکال کے الٹا لٹکا کے مارتے ہیں تھوڑی سی آواز آپس میں ادھر سے ادھر کو لڑکا چلا جائے تو اسے باہر نکال کے ادھر پھینٹی لگا دیتے ہیں ہاں یہ چینو سے ہاں مارتے روز مارتے ڈیلی یہ جو اوپر پھر رہے ہیں اس کو اتنا مارا نکالتے ہیں یہ پوچھ لیں اس نے کتنا مارا مجھے انہوں نے اس کو پانچ بندوں نے مارا پانچ بندے یہ جو اوپر پھر رہے ہیں سر میں کوئی نشہ نہیں کرتا میرے بھائی کا اور میرا نا کوئی زمین کا تھوڑا سا رولا ہے وہ ادھر مجھے بند کروا ادھر مارتے ہیں ہاں جی مارتے ہیں مارتے ہیں تو بتا کیوں نہیں رہے آپ لوگ مارے گی بعد میں جیل سے لے چلے پکڑ کے نہیں جانتی میڈم سانو پتا کدھر جا میں کہہ رہا تمہیں وہ نہیں جانتے میری گل تو بلیو نہیں کر رہے بلیو کر رہے سانو لے جاؤ تھی لے جاؤ بھی نہیں کرتا صرف سگریٹ آپ کو مارتے چرس وغیرہ پی مارتے تو نہیں آپ ابھی تک نہیں مارا ان لوگوں نے پہلے مارا ان کو مارتے ہیں پہلے پینٹیاں پہ پینٹیاں پہ پہلے پہ الزام نہ لگائیں اگر آپ پہ آپ کوئی غلط کام کرتے ہیں تو پھر مارتے ہیں آپ کو مارنا جائز ہو گیا اسی بات تھوڑا سا اونچا بول آنا ہے کہ یہ ریبلیٹیشن سینٹر ہے تھوڑا سا اونچا بول پڑے اس بات
کھانا مانگ دوسری دفعہ مانگ لیں برگر تو دور کی بات ہے آپ تو ہائی فائی باتیں کر رہے ہیں دوسری دفعہ نہیں ایک دفعہ رات کو کیا مار پڑنی شروع ہو جاتی ہے یہ کون صاحب ہیں جی السلام علیکم جو میڈم صاحب ادھر جی ٹونی صاحب ہم ذرا ریکارڈنگز کر رہے ہیں آپ نے کچھ کہنا ہے کہنا ہے آپ نے کچھ نہیں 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 یہ ڈاکٹر صاحب جی ٹونی صاحب کچھ کہنا ہے میں ادھر جانتا ہوں میں نے ادھر بچے کا علاج بھی کروایا ہے لڑکے کا سرفراز نام ہے یہ بہت 24 سال سے یہ کام کر رہی ہیں اور بہترین علاج کر رہی ہیں ذاتی طور پہ جانتے ہیں نہیں نہیں یہ کس ان کے خلاف درخواست کسی نے ذاتی عداوت پہ دی ہے میں 24 اتنے دیکھیں دیکھیں میری بات ٹونی صاحب اتنے ادارے اکٹھے ہو کے جب آئے ہیں تو آپ کو لگتا ہے نا انصافی کر کے جائیں گے آپ ایزی ہو جائیں آپ کا یہ پوائنٹ آف ویو آن ایئر ضرور جائے گا آپ کی تصدیق ہے آپ کہہ رہے ہیں ادھر اچھا علاج ہوتا ہے اور ویورز ہمارے دیکھ بھی رہے ہیں کیا صورت حال ہے اور سب سے ہم بات کر رہے ہیں آپ تسلی رکھیں کسی سے نا انصافی کوئی نہیں کریں ٹھیک ہے بہت شکریہ بہت شکریہ اچھا جی آپ ذرا اجازت دیں ہمیں ریکارڈنگ کی پلیز یہ دروازہ بیٹا بند کریں یہاں کی یہ صورت حال ہے اصل میں دروازہ بند کروانے کی بہت ایک اہم ریزن ہے یہ جو بھائی ہیں نا یہ جو نشے کے عادی افراد ہیں یہ بھائی ہیں ہمارے تماشا ٹیم کے یہ سارے بہت قریبی لوگ ہیں ہمارے ان سے بڑا قریبی رشتہ ہے تو ان کو ہم مشکل میں نہیں دیکھ سکتے کسی بھی لیول کی مشکل میں اگر ہوں تو ہمیں ڈسٹربنس ہوتی ہے راتوں کی نیندیں اڑ جاتی ہیں تو ان پہ کوئی کوڑے برسائے ان کو مارے الٹا کر کے مارے اور ابھی یہ دروازہ اس لیے دروازہ بنے ہوئے ہیں انٹر ان سے پیار کریں گے تو یہ باز آئیں گے نا اگر پیار نہیں ہوگا تو یہ نشے سے باز نہیں آئیں گے ٹھیک ہے تو پوزیشن دیکھ لیں رو رہا ہے کہ مارنے کی وجہ سے آپ کچھ کہیں بیٹا کچھ کہہ رہے خارش نکلی ہے ادھر ادھر رہ ہے کیا بنے گا اس کا دیکھ لیا یہ میرے خیال میں یہ جو سسٹم اس کے حساس جو جسم کے حصے ہیں ان سارے پہ جسم پہ دانے بنے دانے ہمارے دانے سارے دانے یہ خارش نکلی ہوئی ہے سارے میں خارش ادھر ساری نکلی ہوئی ہے کوئی کچھ بھی نہیں ڈر وغیرہ ہے ان کا ہم سیدھی بات کر رہے ہیں کہ ادھر رہنے سے وہ الرجی وغیرہ خارش وغیرہ اسٹارٹ ہوگی سب کو جب میں نے سچ بولا تو اسے سارے سچ بولنا شروع ہوا ہے تمہارا نام کیا ہے عمران عمران زندہ باد عمران زندہ باد سر ہم عمران کی وینز چیک کر لیں اس کی وینز پہ اتنے ٹیکے لگے ہوئے کہ اگر اس کی اس کے پیرنٹ اس کو نہ جمع کراتے آپ جسٹ کے ایڈکشن ہی ہے اگر آپ اس کو نہ جمع کریں ان کی یہ میڈیسن نہیں دے رہے میں میڈیسن دے رہے ہیں میڈیسن میں یہ 81 کی گولیاں اور سونے کی سلانے کی جو گولی ہوتی ہیں وہ اور ڈیزی بام اور ایبل کی گولی ایک یہ تین چیزیں جو ہے یہ پی سی ہے یہی ملتی ہے ڈیزی پام ملتی ہے ہمیں رات کو بس اور صبح کو کوکل ونجی نہیں ہوتی وہ ملتی ہے صبح کو ناشتے میں نہیں گولیوں میں میڈیسن کلونجی صبح کو ناشتے میں کیا دیتے ہیں ناشتے میں یہ گلاس میں ہوتا ہے سیمیا اس میں ٹبی لگا کے نکالنی پڑتی ہے پانی ہوتا ہے دودھ یہ دیکھیے یہ گلاس جو ہم ایوری ڈے ہمارے دے جاتے ہیں پیرنٹس وہ ان سے لے لیتے ہیں ایسے سمجھ لے کہ ایک بڑی بالٹی کے اندر نیرو کا ایک ڈبہ ڈال دیا جائے وہ پانی چیک کریں گلیشیئر کا پانی ہے جس سے آپ نہانا پڑتا ہے یہ واش روم جانا گلیشیئر کا پانی میڈیکل اس گلاس میں پیشنٹ کو منع کرتا ہے کہ آپ پیشنٹ کو پانی کوئی چیز نہیں دے سکتے نہ چائے دے سکتے یونس صاحب کو بھیجیے جی اندر پلیز 5 سے 10 روپے کا گلاس ہے یہ ناقص پلاسٹک میں بنا ہوا ہے تو اس میں آپ دیکھیں گندے پلاسٹک کو کون سی پھرنی دے رہے ہیں اس میں یہ نہیں دے تو ان میں یہ جو خارش ان کو پڑی ہوئی ہے یہی وجوہات یونس صاحب ذرا پلیز آپ کی خدمات چاہیے ڈاکٹر یونس جی بڑے سینئر ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ ان سب کو خارش پڑی ہوئی ہے سارے کے سارے اکٹھے رہنے کی وجہ سے اور مختلف بیماریاں ہیں جن کی سکریننگ نہیں ابھی تک ہوئی اور یہ گلاس ہیں جن میں وہ کہتے ہیں کہ ڈبکی لگا کے ہمیں سوئیاں ڈھونڈنی پڑتی ہیں اس میں سوئیاں آتی ہیں صبح اور کلونجی سے کلونجی سادی بھیج کے اب کلونجی سے ان کا علاج پتہ نہیں ان کو ریلیونٹ کلونجی ہے بھی کہ نہیں تو کلونجی سے ان کا علاج کیا جا رہا ہے سر وہ تو خود ہی جو ان کے آنر ہیں انہوں نے خود ہی کہہ دیا ہوا ہے کہ ہمارے پاس نہ کوئی ڈاکٹر آتا ہے یہی خود ہی دیکھ رہے ہیں سارا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں اتنی 9-10 بندے اس کمرے میں رہیں گے تو آبویسلی ان کو خارش ہوگی میں جب آیا تھا میری یہ صحت تھی
میری یہ صحت تھی تو آج دیکھیں میری صحت وزٹ کریں ادھر بھی ساتھ ایڈز والے میرے پاپا بینکر ہیں بلیک میل ہو رہے ہیں پہلے نال دے پاس گا سی ٹھیک ہے نا اے میڈم چھ سال تو ہو گئے کوئی ڈاکٹر نہیں گئے تھے کوئی کچھ نہیں گا صرف داڑے دے لوگ ہے وہ ذرا بھی کسی نے کوئی تکلیف ادھی رات میں کچھ ہو تو ٹارچر کرتے ہیں گالیاں ماما بہن دیا کہ تھی نشائی ہو فلانے ہو فلانے ہو تو کمائی کا نظریہ بنیا ہے انہوں کا پراپرٹی کے آپ کو پراپرٹی کے اوپر انہوں نے سائن کرایا مار مار کے نشے کی گولیاں کھلا کھلا کے آپ کو وہ ایک پراپرٹی ان کی ہے نسبت روڈ پہ وہاں پہ مجھے لے گئے وہاں پہ رکھا گیا تین مہینے مجھے علیحدہ کمرے میں نشے کی گولیاں ان کو مجھے مارا گیا سائن کون سے کروائے سائن میری وائف آئی تھی اسے سائن کروائے گئے انہوں نے اپنا بندہ بھیجا ہیپاٹائٹس کی کوئی دوائی نہیں مل رہی صفائیاں کراتے ہیں ادھر یہ دیکھیں اتنی الرجی پورے جسم پر ہو رہی ہوئی ہے کوئی دوائی نہیں مل رہی پیسے کی خاطر بس اپنے رکھ لیا ایچ آئی وی بھی ہے اس کو ہیپاٹائٹس سی بھی ہے لسٹ بنا کے ان کی لسٹ بنائیے جی وہ دیکھیں ڈی ڈی ایچ او صاحب کے آرڈر پر لسٹ بن رہی ہے لائن میں آپ بیٹھے سارے اور لسٹ بنوائے کیا بات ہے بیٹا آپ ہمیں لے کے جائیں گے یہاں سے امر چیشتی سے کون لے کے گیا تھا آپ لے کے گئے تھے آپ بھی لے کے جائیں گے نا یار ان شاء اللہ پاکستان پاکستان ان شاء اللہ زنجیروں سے باندھ باندھ کے ان کو مارا جاتا ہے انہوں نے زنجیریں پیچھے والے گھر میں پھینک دی آپ ادھر جب تشریف لائے تو کیا آپ پہ بیتی کیا آپ نے محسوس کیا میں سب سے پہلے تو یہ جاننا چاہ رہا ہوں آج اڈکشن سینٹر ہیں وینٹیلیشن کا نظام روم میں پراپر نظام ان کو اویلیبل ہے لیکن جب ہم یہاں پر آئے کمپلینٹس کے اوپر انسانی سوز جو ان سے جو مناظر ہے نا وہ دیکھنے کو ملے سر آپ ہمیں دوزخ میں بھیج دیں ہمیں دوزخ میں جانا قبول ہے ہمیں یہاں رہنا ہمیں یہاں سے لے جائیں پروگرام تماشا جو ہے وہ ان سب لوگوں کے ساتھ ہے جن پر ظلم ہوتا ہے ایک بندہ ادھر ڈپلوائے کیجیے جی میں نے چوکنگ جیسا کی روٹی لگا دی ہے وہ اس کو ادھر بار بار چکر بھی لگانا ہے اور یہاں سے کوئی چیز مسنگ نہ ہو اگر یہ سٹے ادھر کر لیں رک جائیں ادھر ایک جوان لگا آپ کا وہ وارڈ ہے ادھر کیوں روکا ہے آپ کو ان کا وارڈ چینج کریں جی بھائی جان ادھر آئے یہ وارڈ چینج کریں ان کا ایچ او ہمارے ساتھ موجود ہے ہیلتھ کیئر کی مشن کی ٹیم موجود ہے ریسکیو 1122 ڈالفن فورس موجود ہے بڑے پیمانے پر پولیس موجود ہے یہ سارے ادارے آج دیپنا کو سیل کرنے جا رہے ہیں ہاں جی جناب کیا حالات اللہ کا شکر ہے اللہ کا ہم دعائیں مانگ رہے تھے تسبیحیں پھیر رہے تھے کہ ابھی آپ آ جائیں آ جائیں آ جائیں اب دعائیں کرتے رہے ساری رات کیا ہمیں ملا کے لے گئے آپ کے بارے میں میں بھی رات نہیں سویا جی پتا ہے آپ کو اس بات کا آپ جاگتے رہے ہیں تو میں بھی رات جاگتا رہا ہوں اتھرو بھی آنکھوں میں ادھر آئے تھے ہم نے یہ بھی محسوس کیا تھا آپ کی آنکھوں میں اتھرو بھی آئے ہیں آپ کا چینل دیکھتے رہے ہیں ہم بڑے خوش ہوئے ہیں کہ آپ لوگوں کی مدد کرنے آتے ہیں تو آپ کو پتا تھا ہم لوگ آئیں گے ہاں جی بالکل ہمیں پوری امید ہے آپ کے وعدے پہ یقین تھا لاہور نیوز پہ یقین تھا ہمیں میڈیا کی طاقت پہ یقین تھا میں یقین تھا اس ہاں آپ ضرور آئیں گے میں ضرور آئیں ہم نے آپ کے لیے دعائیں کی ہیں آپ لوگوں کی وجہ سے ہماری کافی ہیلپ ہوئی ہے اور آپ لوگوں کا شکریہ تھینک یو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ تماشا ٹیم کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے ہمیں ریلیز کروایا اس جیل سے ہیلتھ کیئر کمیشن کی ٹیم کی جانب سے دیپنا کو سیل کر دیا گیا ہے اور ڈاکٹر خالد ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں ہیلتھ کیئر کمیشن کے اور ان کی چار رکنی ٹیم جو تھی وہ یہاں موجود تھی ڈی ڈی ایچ او زائد صاحب بھی موجود ہے اور اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں دیپنا کو سیل کر دیا گیا ہے اور اس کے بعد جو اس کا نیچے والا پورشن ہے جو آفس اس کام کے لیے یوز ہوتا تھا اسے بھی ابھی سیل کیا جائے گا ہیلتھ کیئر کمیشن کی جانب سے یہ جو آفس یوز ہوتا تھا اس کام کے لیے وہ بھی سیل کر دیا گیا ہے اور ڈاکٹر خالد صاحب ڈپٹی ڈائریکٹر ہیلتھ کیئر کمیشن ان کی جانب سے یہ ساری کارروائی عمل میں آئی جو لوگ جو ہیں وہ ایس او پیز کے مطابق کام نہیں کرتے اور انسانی صحت کے ساتھ انسانی ذات کے ساتھ کھیل جاتے ہیں کیا کہیں گے پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کا جو بیسک مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کو ایک منیمم سروس ڈلیوری اسٹینڈرڈس کے مطابق ہیلتھ کیئر جو ہے نا وہ پرووائڈ کریں اس کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں اور لوگوں کو گائیڈ بھی کرتے ہیں اور ٹیچ بھی کرتے ہیں ہیلتھ کیئر کمیشن سے لوگوں کا گلہ ہے کہ یہ بہت جلدی کھول دیتے ہیں ری اوپن کر دیتے ہیں اور سپریم کورٹ نے ایک وقت آیا انٹروین کیا کہ بھائی جان کمپیٹنٹ اتھارٹی سپریم کورٹ ہوگا ایک وقت یہ بھی رہا
तो इसके आप बहुत जल्दबाजी में खोल देते हैं, क्लिनिक सील करके आते हैं, DDHO आपका लेटर पहुंचा होता है खोलने के लिए। इस पर कोई नज़रसानी करने की कितनी ज़रूरत है, क्योंकि हमने माशरे का सर्वे किया, कोई ऐसा घर नहीं बचा जिसका इन्होंने बंदा ना मारा हो अताई डॉक्टरों ने। प्रॉपर हियरिंग होती है, उनको नोटिस जारी होते हैं, फिर उसके बाद जाके टीम हमारी उसका मुआयना करती है, और फिर उसके मुताबिक अगर तो वो उनको जुर्माने किए जाते हैं अगर पहले गलत काम हो रहा था, और अगर आइंदा के लिए वो अपनी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं तो तब भी इजाज़त देते हैं, और अगर उनकी रिक्वायरमेंट पूरी नहीं होती तो फिर खुलने के। MO हायर करते हैं कागज़ों में, आपको दिखाते हैं, और वो ऑन कॉल होता है, और जब हम छापा मारते हैं तो उसके घंटे बाद MO भागा भागा आता है, कहता है भाईजान मैं इधर होता हूँ। तो इस तरह के 100% मसाइल भी हैं, इसको आप मॉनिटर कैसे करेंगे? वक्तन फ़क्तन चेक करते रहती है हमारी टीम में जो है, हर शहर में हर फिरती रहती हैं, और वो जहाँ से भी शिकायत आती है वहाँ भी जाती हैं, और रूटीन में भी जो हमने ऑलरेडी डी सील किए होते हैं उनको तो हम खास तौर पर चेक करते हैं। ये जो नॉर्थ हेल्थ केयर कमीशन की जानिब से लगाया गया, ये उन रवायात पे लॉक है जो इंसानी सेहत के साथ खेलते हैं। ये 1122 की गाड़ियों में इनको शिफ्ट किया जा रहा है, ये आपको दिखा रहे हैं। हाँ जी, लाहौर न्यूज़ जिंदाबाद, लाहौर न्यूज़ जिंदाबाद, लाहौर न्यूज़ जिंदाबाद, लाहौर न्यूज़ जिंदाबाद, लाहौर न्यूज़ जिंदाबाद। करम शुक्र अल्लाह का, अल्लाह ताला आपको लंबी उम्र करे, अल्लाह ताला आपको ऐसे काम में ऐसी तरक्की दे के अल्लाह ज्यादा तरक्की दे। आप अपने वादे के जरूर पक्के हैं।